آج میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح آپ میرے ساتھ اس جلوس میں نکلے، اس ریلی میں نکلے، اور جس طرح آپ بھی یہاں جو عوام ہے انہوں نے آج ہمارا استقبال کیا، میں آپ کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج اس ریلی سے یہ واضح ہو گیا کہ یہ کیوں، یہ امپورٹڈ حکومت کیوں ہماری ریلی نہیں ہونے دیتی تھی. 8 مارچ کو انہوں نے تشدد کر کے ریلی روکی، اور اس کے بعد کل پھر انہوں نے ہمیں ہماری اجازت ریلی کی نہیں دی. اور آج جس طرح کا لاہور کے عوام کا استقبال تھا، سب کو واضح ہو جانا چاہیے کہ کیوں یہ ڈر رہے تھے. تو میں سب سے پہلے آج ضلع شاہ کا جس طرح کی اس کی شہادت کی گئی، تشدد کیا گیا، میں اپنی ساری قوم، اپنے کارکنوں نہیں، میں آج اپنی ساری قوم کی طرف سے ان لوگوں کو پیغام دے رہا ہوں کہ نہ یہ میں کبھی بھولوں گا، نہ یہ قوم کبھی آپ کو معاف کرے گی. یہ ہم جب تک انصاف کے کٹہرے پہ وہ ہمارے وہ پولیس والے اور جن جنہوں نے تشدد کیا، انشاءاللہ انشاءاللہ ان کو سزائیں دلوائیں گے. دوسری چیز، میں آج اپنے سارے پاکستانیوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ میری ذاتی جنگ نہیں ہے. ذاتی مفادات کے لیے کوئی اپنی زندگی خطرے میں نہیں ڈالتا. سب کو پتا ہے کہ جب بھی میں زمان پاک سے نکلتا ہوں، میری زندگی خطرے میں ہے. اور اگر میں ذاتی مفادات کے لیے آج پبلک میں نکل رہا ہوں یا آپ سب کے پاس جا رہا ہوں، تو وہ کون جس کی جان خطرے میں ہے، وہ کون اپنی ذاتی فائدوں کے لیے کوئی طریق چلاتا ہے؟ کیونکہ زندہ ہوگا تو فائدہ ہوگا. اور اس لیے جو پہلے والے لوگ، وہ تو اپنی چوری چھپانے کے لیے ملک سے باہر بھاگ جاتے تھے. تو میں یہ واضح کر دوں کہ یہ جنگ میری پاکستانی قوم کی میں لڑ رہا ہوں، آپ سب کی جنگ لڑ رہا ہوں. اس میں چاہے ہمارے مزدور ہوں، چاہے ہمارے ریڑھی والے ہوں، چاہے ہمارے کسان ہوں، یہ ہم سب کی جنگ ہے. چاہے پروفیشنلز ہوں، ٹیچرز ہوں، وکیل ہوں، اس ملک کے ہمارے سرکاری نوکر ہوں، ہماری پولیس والے ہوں، ہمارے فوج والے ہوں، یہ سب کی جنگ ہے. کیوں ہمارا ملک آج تباہی کے کنارے پہ کھڑا ہے. اور سب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اس جہاد میں شرکت کریں. یہ حقیقی آزادی کی جنگ ہے. حقیقی آزادی حقیقی جمہوریت سے آتی ہے. حقیقی جمہوریت انصاف سے آتی ہے، قانون کی حکمرانی سے آتی ہے، رول آف لا سے آتی ہے. یہ ہم سب کی جنگ ہے. اور یہ ہر قسم کا حربہ استعمال کر رہے ہیں. یہ جو اوپر ملک کے بڑے بڑے مجرم بیٹھے ہیں، ہر قسم کا حربہ استعمال کر رہے ہیں کہ کسی طرح الیکشن سے ہمیں